بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنور بها وجوهنا وصدورنا وقلوبنا وقبورنا، صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، تبلغنا بها أفضل الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یہ شب عاشورا ہے تیرے، یا اللہ تیری پسندیدہ رات، اس رات کو بہت دعائیں قبول ہوا کرتی ہیں خداوندہ، اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں میرے تمام احباب اہل سنت کو دنیا کے کسی گوشے میں رہتے ہوں، ہندوستان کے کسی شہر میں یا دنیا کسی ملک میں رہتے ہوں، ان سب کے لیے میں تیری بارگاہ میں اپنا دست سوال دراز کرتا ہوں. خداوندہ ان سب کی حاجت روائی، مشکل کشائی، فریاد رسی فرما دے، اور یا اللہ ان میں جو بیمار ہیں ان کو جلد سے جلد شفا کلی دے دے، ان کو شفا کلی سے نواز دے. بحق بنون ضلع من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. يا الله میرے ان تمام ارباب اہل سنت میں جو لوگ پریشان حالی اور تنگی معاش یا کاروبار کے نقصانات میں پریشان حال ہیں، خداوندہ ان سب کی پریشانیاں دور فرما اور ان کے لیے یا اللہ اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دے. اللہم یا فتاح افتح لهم ابواب الخیر کلہا بحق انا فتحنا لك فتحا مبینا. یا اللہ جن کا کاروبار نقصان میں جا رہا ہے ان کے لیے دعا ہے، خداوندہ ان کے نقصانات کی تلافی فرما. اللہم یا جبار یا نافع بحق فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به. اللہم یا رب العالمین بارک فی اموالہم وفی تجاراتہم وارزقہم ربحاً کثیراً برحمتک یا ارحم الراحمین. یا اللہ جو اولاد کے لیے ترس رہے ہیں ان کے لیے اپنے فضل و کرم سے اولاد صالح عطا فرما، اولاد صالح عطا فرما. جو لوگ اپنے بچے بچیوں کے رشتے میں کے لیے پریشان ہیں، خداوندہ تو اپنی تائید غیبی سے ان کے لیے نیک صالح رشتے مہیا فرما دے. بحق قولك الحق ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. اللهم ارزقهم ازواجا صالح صالح برحمتك يا رب العالمين. وبحق من كل شيء خلقنا زوجين. يا الله جن لوگوں کے گھروں میں کوئی فتنہ و فساد ہو، پریشانی ہو، اور زوجین میں کوئی چپکلش ہو، خداوندہ ان سب کے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت پیدا فرما، گھروں میں برکت کے خزانے اتار دے. یا اللہ اپنی رحمتوں سے ان لوگوں کے دلوں کو یکجا کر دے، اختلافات گھر کے اختلافات کو مٹا دے. یا رب العالمین کرم فرما، رحم فرما. یا اللہ سب کو نیکیوں کی راہ پر ثابت قدم رکھ، بد مذہبوں کے شر سے بچا، اور یا اللہ گمراہی سے بچا، غلط روی سے بچا، اور کفر و الحاد کے فتنوں سے بھی محفوظ رکھ. اللہم ربنا آتنا من لدنک رحمتن وهيئ لنا من امرنا رشدا. فسهل يا الهي كل صعب بحرمه سيدنا محمد.
اللهم يا رب العالمين إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وتقبل منا برحمتك يا رحمة الرحمين بحقه وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة بحقه اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا الله مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو اور ان کے دین و ایمان کی تو حفاظت کر. یا اللہ ساری دنیا میں مسلمانوں کے لیے پریشانیاں ہیں, یا رب العالمین ان پریشانیوں سے دین کے معاملے میں جو بھی پریشانیاں ہیں ان سب پریشانیوں سے اہل سنت جماعت اہل اسلام کو محفوظ رکھ اور نجات دے دے. اللہم یا رب العالمین, اللہم یا فرج الہم و یا کاشف الغم فرج همومنا و همومهم واکشف غمومنا و غمومهم برحمتك نستغیث یا حی یا قیوم اغفر ديوننا وليك أعداءنا ووسع أرزاقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وقاسم رزقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.